हाय फ्रेंड्स, आई एम बैक। कैसे हो मेरे प्यार प्यारा बच्चा लोग? हम तो ठीक है, अल्लाह के शुक्र है। तो हाँ जी, एक है शानी दूध की दीवानी, जो धुला के किचन के चूल्हा भरवा के छोड़ेगी। किचन बन गया। बन गया। दूल्हा तैयार है। तैयार है। लो, दूल्हा के किचन देखो, बन गया। तो ये सब करती रहती है। वहीं पे जैसे शानी दूध की दीवानी है, राबिया कानी नल का रानी भी है, जो बहुत पहले जा चुकी थी अबाइटी से। फिर जाके टिकटॉक पे जवान लौंडों को अट्रैक्ट करती थी, आंखें मटका के। अखियाँ मिलाए कभी अखियाँ चुराए। क्या राबिया कानी ने किया जादू? नहीं कर पाया। तभी तो वापस आ गई, वाईटी पे गिरी धड़ाम से। इधर हेरा फेरी करी, उधर हेरा फेरी करी, नलके के पैसा लेके खा गई, क्या क्या करी। अचानक से धनी हो गई। सुनाए रातों रात अमीर हो गई, लॉटरी पड़ गई उसकी। किधर से पड़ा? तो नलकैया, तेरा कोसर से क्या दुश्मनी है? एक तो कोसर तुम्हारी रिश्तेदार है, ऊपर से तुम्हारा राबिया काना जो है उसका भी खाला की लड़की है, ऊपर से यहाँ ड्रामा में काम कर रही है। ओ माय गॉड, कितना क्यों जलती हो? बिल्लो रानी अपने बेटा और बहू के साथ रह नहीं सकती है। जब बेटा और बहू के साथ रह रही थी तो खुद से खुशी करने जा रही थी। ट्यूबवेल में छलांग मारने जा रही थी। कहती थी, मैं थक गई हूँ, मेरी बहू मेरा जीना हराम कर रही है। उल्टा बता रही थी। बिल्लो रानी का तो दिल आ गया था बहू के बाप पे। यहाँ तक बहू के बाप के साथ निकाह करने का प्लान बना ली थी, और बहू के माँ को मौत के घाट भी उतार दी थी। तो कोई नहीं पूछ रहा था। बिल्लो रानी को उसका बेटा फारूक ने कह दिया, बस अम्मा, तेरी जो हरकत है इट्स नॉट गुड। हमारे पास इतना लड़कियां हैं, 8 घर भर में 8-9 लड़कियां, वो सब तुम्हारे नक्शे कदम पे ना उतर आए। चल यहाँ से, बुड्ढे के साथ जायाशी मार। तो बिल्लो रानी ने बहू के बाप से कर लिया निकाह। है लव मैरिज बुढ़ापे में। कल जब बिल्लो रानी धमकी दे रही थी, मैं चली जाऊंगी घर छोड़ के, तो कित्थे जाती? अजगर के घरे जाती? नो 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 नो, वहाँ नहीं जाती। वहाँ पे मीठी छुरी के साथ इसके फाइट वाला एक्टिंग चल रहा है। तो जाती कहाँ? नज्जो के घर तो जाती नहीं, क्योंकि नज्जो तो इसको मौत के घाट उतारती, अपनी माँ के मौत का बदला लेती इससे। तब और कुछ था ना, तब ये माँ को मौत के घाट नहीं उतारी थी, तब नज्जो इसे नहीं पसंद करती थी। अब इस बार जाएगी जब, बाप के साथ रहे के, बाप को नंगा और बदनाम कर के, अब जब नज्जो के साथ रहने जाएगी तो नज्जो पक्का इससे माँ के मौत का बदला लेगी। तो बिल्लो रानी, नहीं जा फायदा है, इधर दहेजका में चमची हिला ले। तो मैं आज बताऊंगी बिल्लो जाती तो जाती कहाँ आखिर। किसके घर के सहारे में इतना बड़ा फैसला ले लिया बिल्लो ने? वो कौन सा मनहूस कमबख्त है जो बिल्लो रानी को इतना बड़ा फैसला लेने से कम बेटी से दूर जाने का फैसला बना दिया? बिल्लो रानी किसके मतलब आसरे में इतना टपक रही थी? मैं घर छोड़ के जा रही हूँ, मैं घर छोड़ के जा रही हूँ। अरे भाई, घर छोड़ के जाने से पहले सोचना पड़ता है भैया, शैल आई गो? तो बिल्लो रानी, ठुमका बेबे किधर जाओगे? लोग मुझे पूछ रहे हैं कि तुम बिल्लो की इतना बेइज्जती क्यों करती हो। भाई, बिल्लो रानी तो बिल्लो रानी है, तभी तो ये नाम है उसका। बिल्लो रानी पहले जब सऊदी अरब जा रही थी तो सट्टू को अपने हाथों में से एक डायमंड का रिंग उतार के पहनाई। आप लोगों ने भी देखा था। वो डायमंड का रिंग सट्टू ने खुद दिया था बिल्लो रानी को, ठीक है। 2-3 दिन पहले हम लोगों ने देखा बिल्लो रानी को डायमंड का नोज पिन चाहिए। तो डायमंड वाला भैया कहता है कि रहने दो, 2 दिन बाद हम डाल के तुम्हें दे देंगे। तो बिल्लो रानी के पहले भी सट्टू डायमंड दी थी, फिर ले ली थी ना। इस बार भी बिल्लो रानी को डायमंड चाहिए था। सट्टू गई है तो दुकान वाला कहता है 2 दिन लगेगा, हम डाल के डायमंड तुम्हें दे देंगे। यही वजह था शायद बिल्लो रानी के वो आंसुओं, गुस्सा, खून की आंसू, आँख लाल। और बिल्लो कहती है, मैं घर छोड़ के चली जाऊंगी। मैं जा रही हूँ, मैं थक गई। 5 किलो चौर के, खीरनी तो नहीं बोलूँगी, दूध भात बना बना के।
وہ کھیرنی ایسے نہیں بنتا، کھیرنی میں کھیر دودھ زیادہ ہوتا ہے، چاول کم ہوتی ہے۔ بلو رانی جو کھیر بناتی ہے وہ دودھ بھات ہوتا ہے۔ تو بلو کہتی ہے 5 کلو ہنڈی میں چمچہ ہلا کے دیچکا میں تھک گئی ہوں، مجھے ڈائمنڈ کی ناک والا چاہیے۔ تم لے کے گئی بھی مجھے ایسے دکان میں نقلی سکلی کے پاس جو کہتا ہے میں ڈائمنڈ ڈال کے دوں گا، مجھے ریڈی میڈ چاہیے۔ کون سا یقین ہے کہ وہ ڈائمنڈ ڈال کے دے گا؟ کیا پتا کوک کی بوتل پھوڑ کے لگا دے اس میں۔ تو بلو رانی غصہ کر رہی تھی کہ میں چلی جاؤں گی، اب میں یہاں نہیں رکتی۔ بلو رانی کی مانگیں پوری کرو، اسے ایک دم ڈائمنڈ کی دکان میں لے کے جاؤ جہاں پہ ریڈی میڈ ڈائمنڈس ملتی ہے، ریڈی میڈ نوز پن، ایسے والا نہیں چاہتی ہے وہ، اس لیے غصہ کر رہی تھی، اس لیے منہ پھلا کے بیٹھی ہے۔ کروڑوں کا مکان ہی تو مانگی تھی بلو رانی، جب تم لوگ کروڑوں کے زمین دے سکتے ہو کوثر فیملی کو۔ بلو جو تمہارے کچن میں چمچی ہلا رہی ہے بڑھاپے میں، بیٹی اور داماد کے انڈا گارمنٹس دھوتی ہے، بیٹی اور داماد کو کھانا پکا کے پروستی ہے، بیٹی اور داماد کے جھوٹا برتن دھوتی ہے۔ دیکھ کتنا دن گر گیا بلو کے، اتنا 4 باتیں سنتی ہے بلو، تو اسے نوز پن تو ملنا چاہیے، وہ بھی ڈائمنڈس کا نا۔ شی ڈیزرو دیٹ۔ تم لوگ دیتا نہیں ہے، کروڑوں کا مکان مانگی وہ بھی نہیں دیا، پاگل تھوڑی نا بیٹھی رہے، جا رہی ہے اپنے بڈھے کے پاس۔ تو بلو نے دھمکی دے دیا میں جا رہی ہوں اپنے بڈھے کے پاس، جیسے بھی تھا میرا بڈھا مجھے خوش رکھتا تھا، شی از گوئنگ ناؤ۔ تو بلو کو کھیر کے ہنڈی میں بند کر دیتے، او ہو کھیر پھر بول دیا، دودھ بھات کے ہنڈی میں۔ چلتے ہیں سٹو پہ۔ تو بھائی ابھی سٹو کے ولاگ نہیں آئے گا کیونکہ وہ چاہتی ہے کہ اس کے جیسے بیچاری ولاگ بنانا بند کریے، اس کے بعد میں جیسے ولاگ ڈالیے لوگوں نے ٹوٹ کے دیکھا 1 ملین ویوز آ گئی۔ تو اب جب لے کری ویڈیو پہ 1 ملین ویوز نہیں آئے گا شی وونٹ کم بیک۔ ویسے تو بیچاری بہت بیزی ہے کتا کچن میں نا، ابھی کتا کچن کے ادگھاٹن ہوگا نا، تو کتا کچن میں پہلا ڈش بنائے گی، ہے تو وہ کتا کچن، سو شی شوڈ میک ہڈی نا، کتا کچن ہڈی بنائے گی تب، بھیا کہیں گھوچک ہڈی توڑ کے نہ بنا دے۔ تو سٹو پلیز کتا کچن میں حلوہ پلوا نہیں بنا لینا، کون کھائی، وہ بھی ڈھیر سے گھی والا دیسی گھی۔ اب جب وہ کتا کچن ہے تو اس میں 2-4 ہڈی بناؤ، گوچو کے منہ میں دے دو، تیرا تو کتا وہی ہے، نہ گھر کا نہ گھاٹ کا، تو اسے کھلاؤ نا ہڈی بنا کے کتے کچن میں۔ ہو سکے بلو کو بھی چکا دینا، بلو کہے گی جندے رے سٹو پٹو جندے رے، بڑا اچھا بنا دیا تو۔ گوچو کے ون اینڈ اونلی بھابھی جس کو سب نے دیکھا اب تک یوٹیوب پہ تماشے کرتے بولے تو رابعہ کانی، اس کے پہلے بھی چینل تھا 4 سسٹرز ولاگ کے نام سے، وہاں پہ نلکا لگاتی تھی، وہاں پہ دان داتا بھی کرتی تھی، وہاں پہ ریئیکشن بھی دیتی تھی، بستر دکھا کے نا، کھٹیا کے بیڈ شیٹ بچھا کے اچھے سے چمکا کے شوٹ کر دیتی تھی مڈل آف دا بیڈ، تو پیچھے سے باغ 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 اتنا مکھن لگا چاٹتی تھی سٹو کو کیا بتاؤں، تو مکھن لگائے کہ چاٹ چاٹ کے چینل ہی ڈوب گیا، بیچاری مظلوم نے پھر سے بنایا چینل، اب اس بار سٹو گھوچو نے پروموٹ کیا اس کے چینل کو نا، آ گئی، میں نے بولا شاید ریئیکشن نہ دے گی، لوگوں نے اسے سمجھایا بھی تھا، تو اس نے ریئیکشن دینا اسٹارٹ کر دیا کوثر کے خلاف۔ گھوچو کوثر کے پاس جاتا ہے ہوش کھو دیتا ہے، کب جاتا ہے؟ رات کے 12 بجے، ہفتہ میں ایک بار 4 دن کے شوٹ کر کے آتا ہے، ہوش کھو دیتا ہے، دیٹ مینس ایک بار جاتا ہے تو 2-4 ہفتہ کوما میں رہ جاتا ہے نا، ہوش کھوتا ہے، پھر کوثر بیچاری نلکے سے پانی لا کے منہ پہ مارتی ہے، پھر جاگتا ہے، پھر چلا جاتا ہے، پھر آتا ہے، پھر ہوش کھو دیتا ہے۔ تو یہ کچھ باتیں نلکا نے کہا، ارے بھیا کب لے بستر دکھاؤ گے، بیڈ شیٹ تو خرید لے، قائد اعظم کے زمانے والا سردی والا بستر گرمی میں بچھا کے بیٹھی ہے۔
تو نلکی سنا تم بہت امیر ہے نا، سنا ایسے آئی ڈونٹ نو، ہوگی اپنی، کون سا ہمارے لیے ہو. او نہیں نہیں نہیں، میں نے ایسے نہیں سنا، میں نے ایسے سنا پہلے نہیں تھی اچانک سے ہو گئی. تو کتنا پیسہ دیا تمہیں سٹو ٹٹو نے اس کی چاپلوس کرنے کے لیے. نیا چینل بنانا تو میرا چاپلوس کرنا ورنہ یہ بھی ڈبا دیں گے. تو خیر ہے، آپ لوگوں نے رکھنا اپنا بہت سارا خیال اور دعا میں کرنا اپنی بہن کو بہت سارا یاد. اللہ حافظ.